Huge diplomatic breakthrough. Iran-US deal in Islamabad soon. Islamabad Accord to mark end of deadly US-Israel war on Iran. नाजरीन, ईरान और अमेरिका में आखिरकार जंगबंदी हो गई और उसका सेहरा पाकिस्तान के सर है। पाकिस्तान की कोशिशें रंग लाईं। इस वक्त पूरी दुनिया पाकिस्तान की सफारती कोशिशों की मोतरिफ है। आज का दिन तारीख के माथे का झूमर है। आज पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद है, क्योंकि दुनिया ने देख लिया कि सफारतकारी का असल मरकज़ वाशिंगटन या लंदन नहीं, बल्कि इस्लामाबाद को दुनिया का सफारती दारुल हुकूमत करार दिया जा रहा है। दोस्तों, इस वक्त एक ऐसी खबर जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। वो खित्ता जो एक होलनाक आलमी जंग के दहाने पर था, आज वहाँ अमन का सूरज तुलू हो रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान बाकायदा जंगबंदी का माहिदा तय पा गया है, जिसे इस्लामाबाद अकॉर्ड का नाम दिया जा रहा है। गैर मुल्की खबर एजेंसी रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि सफारतकारी के लिए पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसम मुनीर ने अनथक मेहनत की है। वो रात भर अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, सदर ट्रंप के नुमाइंदा खसूसी बराए मशरक़ वुस्ता स्टीव विटिकोफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से राब्ते में रहे और उनकी काविशों की बदौलत जंगबंदी का मामला तय हो सका। वो पाकिस्तान जिसे सफारती तौर पर तनहा करने की बातें की जाती थी, जिस पाकिस्तान को भारत ताना दिया करता था, आज उसी पाकिस्तान और हमारे फील्ड मार्शल की बसीरत के गुण पूरी दुनिया गा रही है। इंटरनेशनल मीडिया हो या आलमी इदारे, हर ज़ुबान पर एक ही नाम है, पाकिस्तान। और तो और पाकिस्तान में तैनात ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने भी इस बात पर मोहर लगा दी है कि पाकिस्तान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है। रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में कहा है कि जंग के ख़ात्मे के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशें एक अहम मरहले में दाखिल हो गई हैं। उन्होंने कहा, पाकिस्तान की जानिब से जारी खैर सगाली इक़दामात और सफारती राब्ते मुस्बत सिमत में आगे बढ़ रहे हैं और अब ये अमल एक हसास और फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुका है। मगरबी मीडिया अभी भी बाज नहीं आ रहा। ईरान के ख़िलाफ़ मुसलसल जहरीला प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। बरतानवी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया कि ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई की सेहत तशवीशनाक है और वो अमूर हुकूमत अंजाम देने की पोजीशन में नहीं है। अब एक तरफ ईरान में अंदरूनी तब्दीलियों और सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई की तशवीशनाक सेहत की खबरें थीं, दूसरी तरफ सदर ट्रंप की गालियाँ, धमकियाँ, बाजारी ज़ुबान और तड़ियाँ थीं। लेकिन पाकिस्तान ने दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए पुल का किरदार अदा किया। यह माहिदा सिर्फ दो मुल्कों की जंगबंदी नहीं, बल्कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की वो अजीम फतह है, जिसने साबित कर दिया कि खित्ते का नज़्म व नस्क और अमन का रास्ता इस्लामाबाद से होकर गुजरता है। आज आलमी मीडिया चीख चीख कर कह रहा है कि पाकिस्तान अमन का अलंबरदार है। इस्लामाबाद अकॉर्ड ने साबित कर दिया कि जब नीयत सच्ची हो और क़यादत मजबूत, तो बड़ी से बड़ी जंग को रोका जा सकता है। पाकिस्तान की सफारती फतह पर दुनिया हैरान भी है और मोतरफ भी। नाजरीन, पाकिस्तान की तरफ से ईरानी क़यादत को अमेरिका के साथ मुआहदे पर रजामंद करना इंतहाई दुश्वार और मुश्किल काम था, लेकिन पाकिस्तानी क़यादत ने दूरअंदेशी का मुजाहरा करते हुए ये मुश्किल तरीन टास्क अंजाम दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने मुज़ाकरात की ताकत से अमेरिका से मामला तय करने की हर मुमकिन कोशिश की। वो 2025 और फिर फरवरी 2026 में अमेरिका के साथ होने वाले मुज़ाकरात में शामिल थे। 2025 में मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका ने इसराइल के साथ मिलकर ईरान पर हमला कर दिया और 2026 में भी अमेरिका ने मुज़ाकरात को एक धोखे के तौर पर इस्तेमाल किया। 2 मरतबा धोखा खाने के बाद भी ईरानी मुज़ाकरात के लिए तैयार थे, लेकिन उन्हें ज़मानत चाहिए थी कि तीसरी मरतबा मुज़ाकरात के नाम पर उनके साथ धोखा नहीं होगा। अब्बास इराक़ची का मसला पाकिस्तान नहीं, बल्कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दगाबाजी और मकर फ़रेब है। यही वजह है कि जब उन्होंने एक्स पर अमरीकी मीडिया की झूठी खबरों की तरदीद की, तो पाकिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने एक्स पर उनका शुक्रिया अदा किया। ईरानी क़यादत भी जानती है कि पाकिस्तान ने अमरीका और इसराइल के हमले से पहले भी जंग रुकवाने की हर मुमकिन कोशिश की और जंग शुरू होने के बाद भी कोशिशें की कि ईरान का कम से कम नुकसान हो और इस्लामी दुनिया आपस में लड़ने मरने की बजाय मुत्तहिद हो। ज़राए का दावा है कि 28 फरवरी को ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमले से कई दिन कबल अब्बास इराक़ची को पाकिस्तान की तरफ से ये पैगाम दिया गया था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर और इसहाक़ डार तेहरान आना चाहते हैं और ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई, सदर मसूद पज़ेश्कियान
اور دیگر اہم افراد سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تاکہ ایران پر ایک اور حملے کے خطرے کو ٹالا جائے۔ ایران کی طرف سے پاکستان کے اس پیغام کا ابھی حتمی جواب نہیں آیا تھا کہ جنگ شروع ہو گئی۔ جب جنگ شروع ہوئی تو اسحاق ڈار عمرے کے لیے سعودی عرب میں تھے۔ انہوں نے فوری طور پر ایران کے خلاف حملے کی مذمت میں بیان جاری کر دیا۔ اس دوران اسحاق ڈار نے ٹیلی فون پر عباس عراقچی سے رابطہ کیا اور ایران پر حملے کی مذمت کے ساتھ ساتھ انہیں یاد دلایا کہ پاکستان اور سعودی عرب میں دفاعی تعاون کا معاہدہ ہے، اس لیے ایران پاکستان کو کسی امتحان میں نہ ڈالے۔ عباس عراقچی نے ڈار صاحب کو یقین دلایا کہ اگر سعودی عرب کی فضائی حدود سے ایران پر کوئی حملہ نہ ہو تو ایران بھی سعودی عرب پر کوئی حملہ نہیں کرے گا۔ سینئر صحافی حامد میر نے دعویٰ کیا کہ اس گفتگو کے بعد اسحاق ڈار نے عباس عراقچی سے پوچھا کہ کیا میں یہ پیغام سعودی حکومت کو دے دوں؟ عباس عراقچی نے ہاں میں جواب دیا۔ اسحاق ڈار نے یہ پیغام سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کو دے دیا۔ کچھ دنوں بعد 18 مارچ کو ریاض میں سعودی عرب، قطر، بحرین، UAE، کویت، مصر، اردن، شام، آذربائیجان، لبنان، ترکی اور پاکستان کے وزرائے خارجہ اکٹھے ہوئے تاکہ مشرق وسطیٰ میں جنگ بندی کا کوئی راستہ نکالا جا سکے۔ 12 ممالک کے وزرائے خارجہ کے باقاعدہ اجلاس سے قبل ترکی اور پاکستان کے وزرائے خارجہ کی ایک دو طرفہ ملاقات جاری تھی۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے اسحاق ڈار کو بتایا کہ اسرائیل کی طرف سے ترکی کو جنگ میں گھسیٹنے کے لیے فالس فلیگ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ حاکان فیدان وزیر خارجہ بننے سے قبل 8 سال تک ترک انٹیلیجنس کے سربراہ تھے اور خطے میں اسرائیلی سازشوں پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ ملاقات کے دوران ان کے موبائل فون کی گھنٹی بجی تو انہوں نے اسحاق ڈار سے اجازت لے کر یہ فون سننا شروع کر دیا اور پھر فون کا سپیکر کھول دیا۔ دوسری طرف عباس عراقچی تھے۔ تینوں میں گفتگو شروع ہوئی۔ ڈار صاحب نے عباس عراقچی کو بتایا کہ سعودی عرب پر بدستور حملے جاری ہیں اور اس وقت بھی ریاض میں سائرن بج رہے ہیں، آپ سائرن کی آوازیں سن سکتے ہیں۔ عباس عراقچی نے دونوں دوستوں کو یقین دلایا کہ ہم نتیجہ خیز مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن مذاکرات کے نام پر کسی دھوکے کے لیے تیار نہیں۔ تھوڑی دیر بعد 12 وزرائے خارجہ کا اجلاس شروع ہو گیا۔ اس اجلاس میں کچھ وزرائے خارجہ جنگ بندی کے بجائے ایران کے خلاف ایک مشترکہ مذمتی بیان جاری کرنے میں زیادہ دلچسپی لے رہے تھے۔ اسحاق ڈار نے اجلاس کے شرکاء سے گزارش کی کہ ایک طرف ایران کی نہیں اسرائیل کی مذمت بھی ضروری ہے، کیونکہ حملہ ایران نے نہیں بلکہ اسرائیل نے کیا ہے۔ کچھ دیر میں ایک تفصیلی بیان کا ڈرافٹ سامنے آیا تو اس میں صرف ایران کی مذمت کی گئی تھی، اسرائیل کی مذمت میں ایک لفظ نہیں تھا۔ اسحاق ڈار نے اس بیان کی تائید سے انکار کر دیا۔ ترک وزیر خارجہ اور لبنان کے وزیر خارجہ یوسف راجی نے بھی اسحاق ڈار کی تائید کی۔ اس موقع پر ایک خلیجی ملک کے وزیر خارجہ نے کہا کہ ایران جو ہمارے ساتھ کر رہا ہے اس کے بعد تو ہم چاہتے ہیں اس کے خلاف ایٹم بم استعمال کیا جائے۔ یہ وہ موقع تھا جب پاکستان اور ترکی کے وزرائے خارجہ نے اس وزیر خارجہ سے کہا کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ اسحاق ڈار نے تمام شرکاء کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ایٹم بم سے پوری ایرانی قوم کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل نے ایران سے فارغ ہو کر باری باری تمام خلیجی ممالک کا رخ کرنا ہے، کیونکہ نتنیاہو گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے۔ بہت بحث مباحثے کے بعد مشترکہ بیان کے ایک نئے ڈرافٹ میں اسرائیل کی مذمت شامل کر دی گئی۔ اس سلسلے میں سعودی عرب نے اسرائیل کی حمایت کرنے والے ایک خلیجی ملک کو بڑی مشکل سے راضی کیا۔ اس اجلاس کے چند دن بعد اسلام آباد میں 4 ممالک کے وزرائے خارجہ دوبارہ اکٹھے ہوئے اور جنگ بندی کے لیے مزید تجاویز پر غور ہوا۔ اس اجلاس کے بعد چین نے پاکستان سے رابطہ کیا، پھر اسحاق ڈار نے چینی وزیر خارجہ وانگ زی کے ساتھ مل کر جنگ بندی کے لیے 5 نکاتی فارمولہ پیش کیا۔ اس فارمولے میں اپنائے حرمز کی ناکہ بندی ختم کرنے کے علاوہ اقوام متحدہ کے چارٹر پر عمل درآمد کا مطالبہ بھی شامل تھا، جس پر ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ راضی نہیں ہوئی۔ خیر قصہ مختصر، ایرانی قیادت نے اب مذاکرات پر آمادگی اس لیے ظاہر کی ہے کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ پاکستان نے کس کس کو ناراض کر کے جنگ بندی کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ اس لیے لگایا ہے کہ ریاض میں 12 ممالک کے اجلاس میں خلیجی ممالک کو گریٹر اسرائیل کی سازش سے ہوشیار کرنے کی جرت صرف اور صرف پاکستان نے کی۔ ناظرین، اسلام آباد اکارڈ محض کاغذ کا ایک ٹکڑا نہیں بلکہ پاکستان کی اس جرت مندانہ سفارتکاری کا ثمر ہے جس نے عالمی سیاست کے فرسودہ بت توڑ دیے ہیں۔ ریاض کے بند کمرہ اجلاس سے لے کر چین اور امریکی کانفرنس رومز تک ہر جگہ پاکستان ایران کے سامنے ڈھال بن کر کھڑا رہا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کا پاکستان زندہ باد کا نعرہ دراصل اس اعتراف کا نام ہے کہ جب مشکل پڑی تو کوئی عرب ملک یا مغربی طاقت نہیں بلکہ صرف پاکستان تھا جو ایران اور خطے کے دفاع کے لیے دیوار بن گیا۔ آج ٹرمپ انتظامیہ کا معاہدے پر آمادہ ہونا اور مغربی میڈیا کا واویلا کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نے اپنی جغرافیائی اہمیت کو
ایک ایٹمی قوت کے وقار کے ساتھ استعمال کیا ہے۔ پاکستان کی اس عظیم سفارتی فتح پر پوری قوم کو مبارک ہو۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔